السلام عليكم. هاو ان شاء الله. مہربانی آپ کافی چائے یا جوس کیا گورنر صاحب سے کرواتے ہیں اور ان سے ڈی ٹی اگر آپ کروا دیں. گورنر ٹائم تھا گورنر صاحب سے, وہ لندن چلے گئے. پرائم منسٹر صاحب سے اور پریزیڈنٹ صاحب سے اگر ہو جائے انویسٹمنٹ کال تھا. کہیں کے پاس 8,000 بسیں ہیں جرمنی میں, تو پاکستان بسز میں انویسٹ کریں گے یا پورٹ میں کریں گے؟ ہاں جی, اور بھی کوئی اچھی فیزیبلٹی ہو سائیں کے پاس, کوئی سائیں کو اگر سوٹ کرے گی تو سائیں بالکل انویسٹ کریں گے پیسے کوئی بھی کام ہو. سائیں بس سائیں سے ہم نے کہا تھا آپ اگر تھوڑا سا کوشش کریں تو پرائم منسٹر صاحب سے ٹائم مل جائے ملاقات کا. پہلے ہے تو آپ کو کیسا لگا؟ آئی ایم ویری ہیپی اینڈ پراؤڈ ٹو میٹ ہم اینڈ آئی لائک پاکستان اینڈ لائک ٹو انویسٹ برنگ ٹو سم کمپنیز اینڈ ڈو سم تھنگ نائس فار پاکستان. اچھا, آپ یہاں پاکستان میں کن چیزوں میں انویسٹ کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں؟ وی ڈن کم فار سم تھنگ اسپیشل, بٹ وی ہیو ٹو سی واٹس پاکستان گورنمنٹ اینڈ پاکستانی پیپل دے نیڈ, سو وی ول تھنک ٹو ڈو سم تھنگ لائک دیٹ. کیا آپ یہاں پر پیر صاحب کے علاوہ کن اور شخصیات سے ملاقات کریں گے؟ لیٹس سی, وی ہیو سم میٹنگ ود سم منسٹرز اینڈ پیر صاحب ول میک اپوائنٹمنٹ فار. پیر صاحب سے مل کے آپ کو کیسا لگا؟ ویری ہیپی. اچھا, پیر صاحب کے بارے میں آپ نے کیا سنا تھا وہاں پہ؟ کنگ آف پاکستان یو کین سے. ابھی آپ کو مل کے لگا کہ وہ کنگ ہے؟ اٹس اے ویری نائس سمپل پرسن وتھ بگ ہارٹ.